बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज मैं आपका तारुफ हज़रत मियाँ मीर कादरी लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह से करा रहा हूँ। आपका नाम मियाँ मीर मोहम्मद, वालिद साहब का नाम काजी साईं अल्लाह डित्तो और वालिदा माजिदा का नाम फातिमा था। आप सिंधी ज़ुबान के बुलंद पाया शायर काजी काजन की बेटी थीं। इस तरह से वालिदा माजिदा की तरफ से आप सिंधी ज़ुबान के शायर और दरवेश सिफ्त इंसान काजी काजन के नवासी भी थे, जिनका जिक्र शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई रहमतुल्लाह अलैह के कलाम में भी मिलता है। आप 11 अगस्त 1550 को दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपकी तारीख़ वफ़ात 11 अगस्त 1635 ईस्वी। देखिए कैसा इत्तेफाक है, जो आपकी दुनिया में आने की तारीख़ है वही दुनिया से पर्दा करने की भी है। आपने 85 साल उम्र पाई, जिसमें से 25 साल आप सेवन में रहे और बकिया 60 साल आपने लाहौर में गुजारे। आपके वालिद मोहतरम काजी साईं डिनो भी अपने वक्त के मुत्तकी और परहेजगार और पाबंदे शरा और शरीयत तो तरीक़त थे। इसी तरह आपकी वालदा माजिदा एक साहिब इल्म व अमल खातून थी। ये सब कुछ उन्हें अपने बाप की तरफ से विरसे में मिला था, जिसका कभी तारफ़ आपको करवा चुका हूँ। आपका सिलसिला नस्ब 28वीं पुश्त पर सैयदना उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जा मिलता है। आपकी वालदा माजिदा ने ही उन्हें सिलसिला कादरिया के सलूक से रुशनास कराया और इब्तदाई तालीम दी। फिर आप सेवण में ही सिलसिला कादरिया के एक नामवर बुजुर्ग शेख सिस्तानी के मुरीद हुए। आप तवील अरसे तक शेख की खिदमत में हाजिर रहे। जब आपकी उम्र 25 साल हो गई तो आपकी वालदा मोहतरमा के कहने पर आपने अपने शेख से इजाज़त तलब की। रूहानियत की अगली मनाजिल तय करने के लिए लाहौर का रुख किया और शेख खिज़र सियोस्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हुए। शेख सियोस्तानी के इल्म फ़ज़ल ज़ुहद तकवा का भी उनके वालदा माजिदा ने ही बताया था। शेख खिज़र सियोस्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको शर्फ़ बैत बख्शा। लाहौर आकर आपने तबलीग इस्लाम का सिलसिला शुरू किया और हज़रत मियाँ मीर अल मारूफ शाह बाला मियाँ मीर साहब के नाम से मकबूल हुए। आपने 3 बादशाहों का दौर देखा। अकबर के दौर में आप सेवन से लाहौर आए। फिर जहांगीर का दौर। जहांगीर तो उनके अकीदतमंदों में शामिल थे। आपके ज़ुहद, आपके तकवा और परहेजगारी का ये आलम था कि शाहजहां तो अक्सर आपकी सलामी के लिए आस्ताना आलिया पर आया ही करते थे। शाहजहां के बड़े बेटे शहजादा दारा शिकोह के मुतदल ख्यालात के पीछे हज़रत मियाँ मीर कादरी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात का भी बहुत गहरा असर था। जब शाहजहां के बेटे दारा शिकोह की तबीयत बहुत ख़राब होती है और तबीब मायूस हो जाते हैं, कोई दवा असर नहीं करती, तो बादशाह को लोग उनके मसाहिब जो हैं वो सलाह देते हैं कि आप हज़रत मियाँ मीर कादरी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाएं, उनसे दुआ करवाएं, ये ठीक हो जाएंगे। शाहजहां ने आपको दिल्ली आने की दरख्वास्त की, लेकिन आपने मुस्तरद कर दी और कहा कि शहजादे को यहाँ ले आओ। शहजादा सफ़र करने के काबिल नहीं था, लेकिन आपने उनको यकीन दिलाया कि आप लेकर आएँ, अल्लाह खैर करेगा, आप आ जाएं। अलमुख्तसर शहजादे को लेकर वहाँ से रवानगी हुई। आप लाहौर आए। देखा तो शहजादे की हालत बहुत ख़राब थी, उठ भी नहीं सकते थे। आपने फरमाया कि इसे उठाओ। सबने कहा नहीं जनाब, ये तो इतनी नकाहत इनके अंदर बढ़ चुकी है कि ये उठ नहीं सकते। तो आपने फरमाया मियाँ शहजादे उठो। इतना कहने की देर थी कि दारश को ने हिम्मत की और उठकर बैठ गया और देखने वाले हैरान रह गए कि जो शहजादा अरसा दराज से उठ नहीं पा रहा था, कुछ खा पी नहीं रहा था, वो आपके कहने पर उठकर कैसे बैठ गया। फिर आपने अपने हाथ दस्ते मुबारक से शहजादा दारशकोह को खाने के चलने वाले भी खिलाए। आपकी करामत में ये एक चीज़ भी जो है मशहूर है कि एक शख्स जो है वो अपने गूंगे बेटे को लेकर हाजिर हुआ और कहा कि या हजरत, ये गूंगा है, बोल नहीं सकता। आपने फरमाया अच्छा। बच्चे की तरफ नज़र दौड़ाई। बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रवायात में दर्ज है कि आपका ऐसा कहना ही था कि वो गूंगा बच्चा बोल पड़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने कश्मीर फतह करने के लिए गए हुए एक मुग़ल शहज़ादे को ये पेशगोई कर दी कि आप कश्मीर जो है फतह नहीं कर पाएंगे, अलबत्ता
آپ ریاست کانگڑا فتح کر لیں گے۔ اور جو آپ نے ارشاد فرمایا تھا بالکل بعین ہی ویسا ہی ہوا۔ بادشاہوں، مصاحبوں اور بڑے لوگوں کے محفلوں میں بالکل نہیں جایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایک بادشاہ نے طلب کیا، آپ گئے۔ بادشاہ نے کہا، نذرانے کے لیے کہا تو آپ نے یہ کہا کہ بھائی میں فقیر ہوں، مجھے اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے، مجھے مزید کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ سکھوں کے پانچویں گرو ارجن داس بھی آپ کے معتقدین میں شامل تھے۔ گرو ارجن داس کی فرمائش پر ہی آپ امرتسر تشریف لے کر گئے اور سکھوں کے مقدس مقام گولڈن ٹیمپل کی سنگ بنیاد رکھی۔ مذہبی رواداری کی ایسی مثال آپ کو کہیں اور نہیں ملے گی۔ آج بھی ہندوستان سے جو سکھ اپنے مقدس مقامات کی زیارت کے لیے آتے ہیں، وہ جب تک میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کے درگاہ پر اپنی حاضری نہ دیں وہ یہاں پر آنا مکمل نہیں سمجھتے۔ آپ بہت صاف کو تھے۔ ایک بار شاہ جہان نے دکن پر چڑھائی کی، کامیابی نہیں ہو رہی تھی۔ آپ نے شاہ جہان نے کسی کو آپ کی خدمت میں بھیجا اور کہا کہ سرکار سے دعا کرائیں کہ دکن فتح ہو جائے۔ تو آپ نے مسکرا کر کہا، یہ میری طرف سے ایک انی ہے، ایک آنا اسے دے دینا، میری طرف سے دعا ہے اور یہ اس کے لیے یہی کافی ہے۔ اور پھر جو ہے وہ دکن فتح ہو گیا۔ آپ اکثر اوقات بادشاہوں، مصاحبوں اور درباری لوگوں کو نصیحتیں کیا کرتے تھے کہ دنیا کی حرص و ہوس میں مت پڑو، اللہ سے لو لگا، وہی ذات ہے جو باقی ہے، وہی ذات ہے جس سے ہمیں لو لگانا چاہیے۔ درباروں کے اندر جو ہے آپ کی مخالفت بھی خاصی تھی، بعض بادشاہوں کو تو آپ کے خلاف ورگلایا تک بھی گیا۔ آخری عمر میں ضعف کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے بصارت بھی بہت کم ہو چکی تھی، تو آپ نے اپنے جو ہے آستانے پر اپنے مریدوں سے کہہ رکھا تھا، وہ ضرورت مند جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، جن کو میری ضرورت ہے وہ آئیں، میں ان کے لیے دعا بھی کروں گا اور اللہ اچھا کرے گا۔ آئیے اب آپ کو آپ کے مزار مبارک کی جو ہے ہم سیر کرواتے ہیں۔ آپ دیکھیے، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سادہ سا مزار دیکھ کر خوشی ہوگی، روحانی مسرت ہوگی، اور جس طرح میں خوش ہوا ہوں آپ بھی ہوں گے۔ فتح دکن کے بعد جب مغل شہنشاہ آپ کے آستانے پر آتا ہے اور اپنے ساتھ زر و جواہر سے بھرے ہوئے سینکڑوں رکابیں جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے، تو آپ ان کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں اور اسے حکم دیتے ہیں، ان سے فرماتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ میں فقیر ہوں، مجھے ان چیزوں کی چندہ ضرورت نہیں، آپ ان سب کو واپس لے جائیں اور ان حاجت مندوں میں اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیں جن کی ان کو ضرورت ہے۔ اسے کہتے ہیں درویش، اسے کہتے ہیں فقیر، اور یہی وقت کے ولی کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ 11 اگست سن عیسوی 1635 بمطابق 7 ربیع الاول 957 ہجری کو آپ اپنے حجرے میں ہی تھے، مرض الموت میں مبتلا تھے، عزرائیل آن پہنچا، آپ نے لبیک کی، اللہ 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 کی آواز مسلسل سنائی دیتی رہی، پھر وہ آواز آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی گئی اور پھر خاموش ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور اسی کے ساتھ ہی صوفیہ کرام کا وہ سلسلہ جو اپنی حق گوئی بے باکی کی وجہ سے بادشاہوں کو پند و نصیحت کیا کرتا تھا، وہ بھی رک گیا، اور اسلام کی نشر و اشاعت کا وہ سلسلہ جو صوفیہ کرام نے برصغیر پاک و ہند میں شروع کیا تھا، وہ بھی تقریباً ناپید ہوتے ہوئے نظر آتا ہے۔ آپ کی اولاد نہیں تھی، تو آپ کی وفات کے بعد یہ مسئلہ ہوا کہ گدی نشینی کس کے حوالے کی جائے، تو اس وقت کے مریدین اور عقیدت مندوں نے طے کیا کہ آپ کے بھانجے کو سیون شریف سے بلایا جائے اور مسند خلافت انہی کو کے حوالے کی جائے۔ اس طرح وہ آئے اور گدی نشینی اختیار کی۔ آج بھی وہ خاندان
لاہور میں موجود ہے اور گدی نشینی کے جو فرائض ہیں وہ انجام دے رہا ہے۔ میرے دوستو، مزار مبارک میں عورت کو داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ خواتین زائرین آتی ہیں لیکن مزار سے باہر ہی بیٹھ کر دعا مانگتی ہیں اور چلی جاتی ہیں۔ مزار پاک پر آپ کو جو تبرک ملے گا وہ نمک ہے۔ ہر عقیدت مند آنے والا وہاں پہ رکھے ہوئے نمک میں سے تھوڑا سا نمک اٹھاتا ہے اور بطور تبرک اپنے ساتھ لے کے چلا جاتا ہے۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کا مزار شہنشاہ عالمگیر نے تعمیر کرایا۔ آپ کا مزار مبارک دھرم پورہ کے قریب پنڈ میاں میر میں مسلم اور ہر مذہب کے زائرین کے لیے مرجع خلاق بنا ہوا ہے۔ لوگ آتے ہیں، فیوز و برکات سے مالا مال ہوتے ہیں اور روحانی سکون حاصل کرتے ہیں۔ اسی طرح کئی دہائیوں سے یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ العزیز جب تک دنیا قائم ہے یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا۔